بسم اللہ الرحمن الرحیم. غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی ولادت اور وصال. سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا اسم مبارک عبد القادر، آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی کنیت ابو محمد اور القابات محی الدین، محبوب سبحانی، غوث الثقلین، غوث الاعظم وغیرہ ہیں. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 470 ہجری میں بغداد شریف کے قریب قصبہ جیلان میں پیدا ہوئے اور 561 ہجری میں بغداد شریف ہی میں وصال فرمایا. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار پر انوار عراق کے مشہور شہر بغداد شریف میں ہے. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا نصب شریف. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ والد ماجد کی نسبت سے حسنی ہیں. سلسلہ نصب یوں ہے: سید محی الدین، ابو محمد، عبد القادر بن سید ابو صالح، موسیٰ جنگی دوست بن سید ابو عبداللہ، بن سید یحییٰ، بن سید محمد، بن سید داؤد، بن سید موسیٰ ثانی، بن سید عبداللہ، بن سید موسیٰ جان، بن سید عبداللہ، محض بن سید امام حسن مسنہ، بن سید امام حسن، بن سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی والدہ ماجدہ کی نسبت سے حسینی سید ہیں. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اباؤ اجداد. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا خاندان صالحین کا گھرانہ تھا. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نانا جان، دادا جان، والد ماجد، والدہ محترمہ، پھپھی جان، بھائی اور صاحبزادے سب متقی و پرہیزگار تھے. اسی وجہ سے لوگ آپ کے خاندان کو اشراف کا خاندان کہتے تھے. سید و عالی نصب در اولیاء است، نور چشم مصطفیٰ و مرتضیٰ است.